सिंगापुर 1965 तक मलेशिया का इंतहाई पसमानदा इलाका होता था। जमीन दलदली, वीरान और बंजर थी। लोग सुस्त, बेकार और नालायक थे। ये सिर्फ 3 काम करते थे: बैरी जहाज़ों से सामान उतारते थे, चोरी चकारी करते थे, बैरी जहाज़ों से चूहे निकाल कर खाते थे, और बस। मलेशिया उनसे तंग था, लिहाजा बड़ा मशहूर वाकया है, तुंको अब्दुल रहमान के दौर में सिंगापुर ने आज़ादी मांगी और पार्लियामेंट के कुल 126 अरकान ने सिंगापुर के हक में वोट दे दिए। बिल के खिलाफ एक भी वोट नहीं था। पार्लियामेंट का कहना था, हमने इन बेकार लोगों और दलदली ज़मीन को अपने पास रख कर क्या करना है, और यूं सिंगापुर आज़ाद हो गया। ये कुदरत की तरफ से सिंगापुर के लिए पहला तोहफा था। दूसरा तोहफा अल्लाह ताला ने उसे ली कुआन यू की शक्ल में दिया। ली कुआन सिंगापुर के वजीर आज़म बने और उस शख्स ने इन दलदली ज़मीनों का मुकद्दर बदल कर रख दिया, और 20 साल बाद 42 बाई 23 किलोमीटर की ये स्टेट दुनिया की कामयाब और तेजी से तरक्की करती रियासत बन चुकी थी। इसमें अमन भी था, खुशहाली भी, रोजगार भी, सरमाया भी और मुस्तकबिल भी। सिंगापुर दुनिया का पहला मुल्क था जिसने अक़वाम आलम को बताया, मुल्कों के लिए वसाइल नहीं, कुव्वत इरादी ज़रूरी होती है। मुल्कों को आबादी, हुनरमंदी, रकबा और तेल भी दरकार नहीं होता, इनमें बस आगे बढ़ने का इरादा होना चाहिए। ली कुआन यू एक पूरी यूनिवर्सिटी थे। उस शख्स ने 2 दहाइयों में पूरी कौम बदल कर रख दी। कैसे? उन्होंने 5 अहम काम किए। वजीर आज़म ली ने सबसे पहले मुल्क में अमन कायम कर दिया, मजहब को ज़ाती मसला बना दिया। आप मुसलमान हैं या सिख, ईसाई, बौद्ध या हिंदू, किसी को कोई गर्ज नहीं। मस्जिद के साथ चर्च, मंदिर और टेंपल बना दिया गया, और ये ऐलान कर दिया गया, कोई शख्स किसी शख्स के मज़हब के बारे में सवाल नहीं उठाएगा, और एक मज़हब का पैरोकार दूसरे मज़हब की इबादत गाह में जा सकेगा और उस पर कोई एतराज़ करेगा और ना तबलीग। कानून की नज़र में सबको बराबर कर दिया। मुल्क में कोई क्लास कल्चर नहीं था, किसी को किसी पर फोकियत नहीं थी, सब बराबर थे। और हैं, मुल्क में हर किस्म के एहतजाज पर भी पाबंदी लगा दी, और सड़कें, गलियां और बाजार हर कीमत पर खुले रहेंगे, और कोई शख्स किसी के लिए सिक्योरिटी रिस्क नहीं बनेगा। 2. ली कुआन यू ने चुन चुनकर अहल और ईमानदार लोग अहम ओहदों पर तैनात कर दिए और उन्हें काम करने का भरपूर मौका दिया। लोग आज भी 30-30 साल से अपने ओहदों पर बैठे हैं और काम कर रहे हैं। ईमानदारी का ये आलम था। ली कुआन यू के 1.5 दर्जन मिनिस्टर और ब्यूरोक्रेट्स करप्शन के इल्ज़ाम के बाद खुदकुशी कर गए। हुकूमत अहल लोगों को दूसरे मुल्कों से भी भर्ती कर लेती है। मुझे साबिक सदर ममनून हुसैन ने एक बार बताया, मैं 1999 में गवर्नर सिंध था। ली कुआन यू दौरे पर आए, मैंने उन्हें खाने पर बुलाया। दावत के दौरान मैंने उनसे कहा, हम कराची पोर्ट को भी सिंगापुर पोर्ट की तरह डेवलप करना चाहते हैं, आप हमें कोई टिप दें। मेरी बात सुनकर ली कुआन यू देर तक हंसते रहे और फिर बोले, आप कैप्टन सईद से राब्ता करें, ये पाकिस्तानी भी हैं और कराची के शहरी भी हैं। हमने उनकी मदद से सिंगापुर पोर्ट डेवलप की थी। ममनून हुसैन ये सुनकर शर्मिंदा हो गए और ये देर तक ली कुआन यू की तरफ देखते रहे। 3. ली कुआन यू ने अपना मुल्क पूरी दुनिया के बिजनेसमैनों के लिए खोल दिया। कोई कहीं से भी आ सकता था और मुल्क में काम कर सकता था, बस एक शर्त थी, उसके पास पैसा और तजुर्बा होना चाहिए। मसलन भारत के एक मुसलमान मुश्ताक अहमद ने 1971 में सिंगापुर में अल मुस्तफ़ा स्टोर बनाया। ये अब एक तवील कॉम्प्लेक्स बन चुका है। मुश्ताक अहमद नेक नीयत बिजनेसमैन है, मुनाफा कम और क्वालिटी ज़्यादा पर यकीन रखता है, लिहाजा ये अब तक खरबपति बन चुका है और किसी ने आज तक उसे तंग नहीं किया। और ये यहाँ अकेला नहीं है, ऐसी सैकड़ों मिसालें मौजूद हैं और हर शख्स ने मुश्ताक अहमद की तरह तरक्की भी की और ये दूसरों के लिए रोशन मिसाल भी बना। 4. ली कुआन यू ने
تعلیم اور ہنر پر خصوصی توجہ دی۔ سنگاپور کے تعلیمی ادارے محض تعلیمی ادارے نہیں ہیں، یہ ہنرمند اور اہلیت کی لیبارٹریاں ہیں۔ لہٰذا یہاں جہاں ایک طرف 96% لوگ تعلیم یافتہ ہیں، وہاں یہ ہنرمند بھی ہیں، یہ خود بھی کما رہے ہیں اور ملک کو بھی کما کر دے رہے ہیں۔ لی کوان یو نے پوری قوم کو تہذیب بھی سکھا دی۔ اس کا آغاز شخصی صفائی سے کیا گیا، لوگوں کو ٹوائلٹ استعمال کرنے کا طریقہ سکھایا گیا، ملک میں مسلم شاور اور ٹوائلٹ پیپر لازمی قرار دے دیا، ہاتھوں کی صفائی کو قانون بنا دیا، تھوکنے پر پابندی لگا دی۔ سنگاپور دنیا کا واحد ملک ہے جس میں آج بھی آپ اگر کسی سڑک یا عوامی جگہ پر تھوکتے، پان کی پیک گراتے یا ناک صاف کرتے پکڑے جائیں تو آپ سیدھے جیل جائیں گے۔ لہٰذا آپ کو پورے ملک میں کوئی شخص گلا صاف کرتا یا تھو تھو کرتا دکھائی نہیں دے گا۔ آپ یہ جان کر بھی حیران ہوں گے، اس پابندی کے بعد اب سنگاپور کے لوگوں میں تھوکنے کی خواہش ہی ختم ہو گئی ہے۔ مزید لی کوان یو کا خیال تھا سگریٹ، پان اور چنگم گند پھیلاتے ہیں، لہٰذا اس نے ان پر بھی پابندی لگا دی۔ سنگاپور میں سگریٹ بہت مہنگا ہے اور پینے کے لیے جگہیں بھی مختص ہیں۔ اگر کوئی شخص ان کے علاوہ کسی جگہ ہاتھ میں ڈبی یا سگریٹ پکڑ کر کھڑا ہو تو اسے پولیس پکڑ لیتی ہے۔ چنگم پر آج بھی پابندی ہے، آپ ملک میں چنگم لا بھی نہیں سکتے۔ اور 5، لی کوان یو نے پورے ملک میں انفراسٹرکچر بچھا دیا۔ سنگاپور میں ہائی ویز، میٹروز اور پل اس وقت بنے جب مشرق میں ان کا تصور بھی نہیں تھا۔ پورے ملک میں پینے کا صاف پانی حکومت سپلائی کرتی ہے، آپ کسی بھی ٹونٹی کا پانی پی سکتے ہیں۔ میں نے ILO کی کانفرنس میں شرکت کی۔ کانفرنس میں 48 ممالک کے وفود آئے تھے، لیکن کسی کی میز پر پانی کی بوتل نہیں تھی۔ پانی کے جگ تھے اور جگ عملہ ٹونٹی سے بھر کر رکھتا تھا۔ ہوٹلوں کے اندر بھی ٹونٹیاں لگی ہیں، ایئرپورٹ کے بزنس لاؤنجز میں بھی پانی کی بوتلیں نہیں ہوتی۔ بجلی اور گیس کی لوڈ شیڈنگ کا تصور تک نہیں، تاہم وسائل کی بچت ضرور کی جاتی ہے۔ فالتو لائٹ اور جلتا ہوا چولہا گناہ سمجھا جاتا ہے۔ ہم پاکستانی مسلمان ہیں اور پاکستانی مسلمانوں کی یہ خاص نشانی ہے، ہم مانتے نہیں ہیں۔ مشتاق احمد یوسفی نے پاکستانی مسلمانوں کے بارے میں تاریخی فقرہ کہا تھا۔ میں اس فقرے کو قابل ہضم بنانے کے لیے اس میں تھوڑی سی تحریف کر رہا ہوں۔ یوسفی صاحب نے لکھا، مجھ سے ایک عربی نے کہا، بھائی مسلمان ہم بھی ہیں، لیکن آپ لوگ کچھ زیادہ ہی کھسک گئے ہیں۔ کھسک کی جگہ ایک تیزابی لفظ تھا۔ یہ بات 100% درست ہے، ہم لوگ حقیقتاً خوفناک حد تک کھسکے ہوئے ہیں، لہٰذا ہم نے اپنے ملک اور اپنی دونوں کی مت مار دی۔ میں اب تک 105 ملک پھر چکا ہوں، آپ یقین کریں مجھے کسی ملک میں پاکستان جتنا پاگل پن دکھائی نہیں دیا۔ مجھے کوئی قوم اپنے آپ کو اس طرح پھانسی دیتی اور اپنی ہی لاش کو سڑکوں پر گھسیٹتی نظر نہیں آئی۔ اب یقین کریں ہم تباہی اور خودکشی کی خوفناک مثال ہیں۔ ہم ایٹمی طاقت بھی ہیں اور بیکاری بھی ہیں، دنیا کی سب سے بڑی فوج کے مالک بھی ہیں اور ہم سے ملک بھی نہیں چل رہا، اور ہم مسلمان بھی ہیں اور جعلی آب زمزم بھی بیچ رہے ہیں۔ چنانچہ میں کھل کر عرض کر رہا ہوں، ہم نے اگر اب بریک نہ لگائی تو ہم سال بھی نہیں نکال سکیں گے۔ ہم من حیث القوم منافق ہیں، ہم مذہبی طور پر بھی منافق ہیں۔ ہم اللہ اور رسول کا نام لے کر دوسروں کو قتل تک کر دیں گے، لیکن رسول اور اللہ کا کوئی بھی حکم نہیں مانیں گے۔ لہٰذا میرا پہلا مشورہ ہے، پلیز مذہب کو ذاتی مسئلہ بنا دیں، دوسروں کے عقائد پر اعتراض اور مذہبی تہواروں کے دوران سڑکیں بند کرنے پر پابندی لگا دیں اور لاؤڈ اسپیکر بین کر دیں۔ پورے ملک میں مصر، تیونس، موراکو اور ازبکستان کی طرح ایک وقت میں اذان اور نماز ہو، قرآن مجید ترجمے کے ساتھ شائع ہو، خطبہ حکومت جاری کرے، مساجد کوئی بھی بنائے لیکن یہ چلیں حکومت کی نگرانی میں، اور عقائد کی بجائے عوام کو مسجد میں مذہب کے ثقافتی
اور اخلاقی پہلو سکھائے جائیں۔ دوسرا مشورہ، ملک کو ہر قسم کی تجارت، صنعت کاری اور سرمایہ کاری کے لیے کھول دیں۔ دبئی، سنگاپور اور ترکی کی طرح دنیا بھر کے سرمایہ کاروں کو آنے دیں اور کام کرنے دیں۔ کسی سے رقم کے بارے میں نہ پوچھیں۔ یہ یاد رکھیں، سیاحت دنیا کی سب سے بڑی انڈسٹری ہے، آپ اس پر توجہ دیں۔ کراچی سے ایران کے بارڈر تک 1500 کلومیٹر کوسٹل لائن ہے، آپ یہ یورپی ملکوں کو دے دیں، یہ یہاں ٹیکس فری یورپی شہر بنائیں اور چلائیں۔ حکومت راستے میں کوئی رکاوٹ کھڑی نہ کرے۔ اور چوتھا مشورہ، مہربانی فرما کر ملک میں استحکام پیدا کریں۔ فوج تمام سیاستدانوں کو بٹھائے، 30 سال کا پلان بنائے اور اس کے بعد جو اس پلان کی خلاف ورزی کرے اسے پکڑ کر الٹا لٹکا دیں۔ یہ ملک اس کے بغیر نہیں چل سکے گا، ہمیں لی کوآن یو بننا پڑے گا۔ خدا کی پناہ 683 مربع کلومیٹر کے سنگاپور کے مالیاتی ذخائر $250 بلین ہیں، اور ہم ایٹمی طاقت ہوتے ہوئے بھی $1 بلین کے لیے کشکول لے کر پھر رہے ہیں۔ کیونکہ ہمیں آپس میں لڑنے سے ہی فرصت نہیں مل رہی۔ ہم پاگل پن کے اس لیول پر چلے گئے جہاں انسان لذت لینے کے لیے خودکشی تک کر جاتا ہے۔ چنانچہ خدا خوفی کریں اور آنکھیں کھولیں، ہم برباد ہو چکے ہیں۔ For more informative videos with Chaudhary Javed, subscribe to our YouTube channel. Zigzag News. We make it special.